बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सही बुखारी किताबुल ईमान बाब दुआओकुम ईमानुकुम, तुम्हारी दुआ तुम्हारा ईमान है। हदीस नंबर 8। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 बातों पर रखी गई है। ये इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज को संवार कर अदा करना, और ज़कात देना, और हज करना, और रमज़ान के रोज़े रखना। ये किताबुल ईमान के दूसरे बाब की पहली हदीस है, जबकि इससे पहले तशरीह के तौर पर हज़रत इमाम बुखारी ने जो पहला बाब बांधा है उसका उन्वान है बाब कौलुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लामु अला खमसिन, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना कि इस्लाम की बुनियाद 5 बातों पर रखी गई है। इस बाब में हज़रत इमाम बुखारी ने मुख्तलिफ़ आयात के हवाले से ईमान की तशरीह फरमाई है। इसके बाद हज़रत सैयद ज़ैनुल आबिदीन वलीउल्लाह शाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस बाब की जो तशरीह की है उसमें से कुछ हिस्सा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। लिखा है कि बुनियल इस्लामु अला खमसे, ये इस हदीस की तरफ इशारा है जो आगे आएगी। इसमें बतलाया गया है कि इस्लाम की बुनियाद कलमा शहादत, नमाज, ज़कात और रोज़ों पर है। शहादत के मानी इल्म रखना और इल्म के मुताबिक इकरार करना। इमाम बुखारी इस हदीस से ये नतीजा निकालते हैं कि इस्लाम का कामिल मफ़हूम अपने अंदर कल्बी मारफत व यकीन, ज़बान के इकरार और आमाल की बजावरी को शामिल रखता है। वाह कौलुन व फ़ेलुन, हुआ की ज़मीर इस्लाम की तरफ लौटती है और ज़िमनन ईमान की तरफ भी लौटती है। इससे करामिया फ़िरका का रद्द किया है जो सिर्फ़ ज़ुबान के इकरार का नाम ईमान रखते हैं, और ये इकरार उनके नज़दीक अहकाम शरिया जारी करने के लिए काफ़ी है। और मर्जिया फ़िरका का भी रद्द है जो कल्बी एतकाद और ज़ुबानी इकरार का नाम ईमान रखते हैं और आमाल को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं। उनकी दलील यह है कि अगर कोई शख्स दिल के एतकाद के साथ ज़ुबान से इकरार करता है और मर जाता है, कोई अमल नहीं करता, तो वो उनके नज़दीक मोमिन होगा, मगर ये एक मखसूस हालत है जबकि ईमान लाने के बाद किसी को अमल का मौका नहीं मिला। ऐसा ही करामिया फ़िरका का कौल भी एक ख़ास एतबार के लिहाज से है, लेकिन हकीकत को मद्देनज़र रखते हुए असल और सही मज़हब यही है जो इमाम बुखारी ने बयान किया है, यानी दिल की मार्फत, ज़ुबान का इकरार और अमल, ये तीनों बातें इस्लाम व ईमान के मफ़हूम में दाखिल हैं। यज़ीदो व यनकुसो, वो बढ़ता भी है और घटता भी है। इस दलील से मज़कूरा फ़िरक़ों के नुक्ताए नज़र का सुकम ज़ाहिर किया है। किसी चीज़ की तारीफ़ उसकी नाक़स हालत के एतबार से नहीं, बल्कि कामिल हालत को मद्देनज़र रखकर की जाती है। ईमान की कमज़ोर हालत को देखकर, जिसके साथ अमल नहीं या दिल की मार्फत नहीं या सिर्फ़ तकलीदी रंग है, कह देना कि ईमान सिर्फ़ ज़ुबानी इकरार का नाम है और उस पर सारा इन्हिसार रखना, ये ईमान को अपनी हकीकत से दूर ले जाता है। इमाम बुखारी ने एक मुख्तसर जुमले से करामिया, मर्जिया, मुतज़िला और ख़वारिज के आपस के इख्तलाफात के मुतालिक फ़ैसला कर दिया है कि जो चीज़ घटती बढ़ती है वो नाक़स हालतें भी रखती है और कामिल हालत भी रखती है। उसको इन दोनों हालतों के एतबार से देखना चाहिए। सिर्फ़ एक पर ज़ोर देना उसकी असली सूरत को मसख़ कर देता है। इसलिए जो लोग ईमान के साथ मार्फत व यकीन, ज़ुबानी इकरार और आमाल सालिहा की बजावरी ज़रूरी करार देते हैं, वो ईमान की कामिल हालत को मद्देनज़र रखते हैं। क्योंकि इस्लाम में ऐसे लोग भी पैदा हो गए थे जो ईमान के घटने और बढ़ने को तस्लीम नहीं करते थे, बल्कि उनके नज़दीक ईमान नाक़स हालत में ईमान नहीं बल्कि शक है। इसलिए इमाम मौसूफ़ ने कुरान करीम की आयात से इस्तिदलाल किया है। कुरान मजीद ने पहली नाक़स हालत को भी ईमान के लफ्ज़ से ताबीर किया है, इसे शक नहीं कहा, जैसा कि फरमाया लियज़दादू ईमानम मा ईमानिहिम, अल-फतह 5।
خود انسان اپنے اندر غور کر کے دیکھ لے، ایمان کس طرح مختلف حالات میں مختلف کیفیتیں اختیار کرتا جاتا ہے۔ کبھی وہ یقین و اخلاص اور سکون و طمانینت سے بھرا ہوتا ہے اور کبھی مدھم پڑ جاتا ہے۔ پوری آیت یوں ہے: هو الذی انزل السکینۃ فی قلوب المؤمنین لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم وللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ علیما حکیما۔ وہی ہے جس نے مومنوں کے دلوں میں سکینت اتاری تاکہ وہ اپنے ایمان کے ساتھ ایمان میں مزید بڑھیں، اور آسمانوں اور زمین کے لشکر اللہ ہی کی ملکیت ہیں، اور اللہ دائمی علم رکھنے والا اور بہت حکمت والا ہے۔ 3 آیتوں سے امام موصوف نے یہ استدلال کیا ہے کہ ایمانی ترقی کے ساتھ عملی ترقی بھی ہوتی رہتی ہے، اور ایمان کی طرح عمل کی بھی ناقص حالتیں ہوتی ہیں۔ ہوا یزید و ینقص میں ہوا کا مرجع اسلام ہے، اور اسلام میں ایمان و عمل دونوں شامل ہیں۔ اس لیے ان آیتوں سے دونوں کا ناقص و کامل ہونا ثابت ہے۔ ان میں سے پہلی آیت یوں ہے: انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ھدی وربطنا علی قلوبہم، الکہف 14:15۔ یعنی نیک اعمال بجا لانے کی وجہ سے ہم نے ان کے دلوں کے کو ایمان میں مضبوط کر دیا تھا۔ دوسری آیت یوں ہے: وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ وَثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًا۔ اور اللہ انہیں ہدایت میں بڑھا دے گا جو ہدایت پا چکے ہیں، اور باقی رہنے والی نیکیاں تیرے رب کے نزدیک اجر کے لحاظ سے بھی بہتر اور انجام کے لحاظ سے بھی بہتر ہیں۔ ہدایت سے کیا مراد ہے؟ باقی رہنے والے نیک اعمال جو بلحاظ نتائج و اثرات کے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ اچھا ذخیرہ ہیں۔ تیسری آیت یہ ہے: والذین اہتدوا زادہم ھدی وآتاہم تقواہم، محمد 18۔ اور وہ لوگ جنہوں نے ہدایت پائی ان کو اس نے ہدایت میں بڑھا دیا، اور ان کو ان کا تقویٰ عطا کیا۔ ہدن کے معنی راہ راست دکھلانا، اس پر چلنے کی توفیق دینا، راست روی۔ اس کا تعلق اعمال صالحہ سے ہے، جیسا کہ وآتاہم تقواہم سے بھی ہدایت کا یہی مفہوم ثابت ہے۔ تقویٰ کے معنی بدیوں سے بچنا اور نیک اعمال بجا لانا، کیونکہ اصل نجات صرف بدیوں سے بچنے میں نہیں بلکہ نیکی کرنے میں ہے۔ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا ایمانا، اس آیت سے امام بخاری نے اس خیال کا رد کیا ہے کہ ایمان کے ناقص ہونے سے انسان مومن نہیں کہلا سکتا، کیونکہ قرآن مجید نے ناقص حالت میں بھی ان کا نام مومن رکھا ہے۔ مثلاً ایک شخص اللہ تعالیٰ پر ایمان بالغیب رکھتا ہے، وہ شہادت کے درجے یعنی اللہ تعالیٰ کی تجلیات سے ابھی بہرہ نہیں ہوا، مگر اس کو بھی مومن ہی کہیں گے۔ اس آیت کا ماقبل یہ ہے: وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا لِيَسْتَيْقَنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا ایمانا، المدثر 32۔ اس میں کافر، اہل کتاب اور مومن تینوں کو علیحدہ علیحدہ اصل قبول کرنے کی وجہ سے 3 مختلف گروہ قرار دیا ہے، اور ایمان کی کمی سے یہ مراد نہیں کہ وہ شک میں ہیں یا منافق ہیں۔ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ ایمانا، اس آیت سے امام بخاری نے یہ ثابت کیا ہے کہ دلائل و براہین اور نشانات کو دیکھ کر ایمان ضرور بڑھتا ہے۔ آیت کے معنی دلیل و برہان اور نشان کے ہیں۔ بعض وقت خوف کی حالت بھی ایمان کو بڑھا دیتی ہے، اور انسان کے اندر ایک ایسی حالت خشیت پیدا کر دیتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور جھک جاتا ہے، جیسا کہ اس آیت کے آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ، آل عمران 174۔ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا ایمانا وَتَسْلِیمًا،
اس آیت سے امام بخاری نے یہ سمجھایا ہے کہ نہ صرف ایمان کی قلبی کیفیت میں ہی بلکہ عملی فرمانبرداری میں بھی ترقی ہوتی ہے، جو اسلام کا اصل مفہوم ہے۔ پوری آیت یوں ہے: وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَٰذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا۔ احزاب 23۔ اور جب مومنوں نے لشکروں کو دیکھا تو انہوں نے کہا، یہی تو ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا، اور اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا تھا، اور اس نے ان کو نہیں بڑھایا مگر ایمان اور فرما برداری میں۔ غرض ان آیات کو پیش کر کے امام بخاری نے ہر پہلو سے ایمان کے گھٹنے بڑھنے کو واضح کیا ہے، چونکہ ان آیات میں ایمان کے بڑھنے کا ذکر ہے، اس لیے گھٹنے کا مفہوم ان سے ضمناً ثابت ہوتا ہے۔ نیز لکھتے ہیں کہ امام بخاری نے ایمان کو اس حد تک محدود نہیں رکھا جس پر باقی ائمہ کا اتفاق ہے، یعنی دل کی معرفت کے ساتھ یقین کرنا، زبان سے اقرار کرنا اور اعمال صالحہ بجا لانا، بلکہ امام بخاری نے محبت و نفرت جیسے قلبی انفعالات و عواطف کو بھی ایمان میں شامل کیا ہے، اور حق یہی ہے، کیونکہ ایمان جب تک دائرہ علم و معرفت سے احساسات و انفعالات میں تبدیل نہیں ہوتا، تب تک وہ ایک بے جان شے ہے جس میں نہ قوت ہے اور نہ وہ انسان میں کوئی عملی حرکت پیدا کر سکتا ہے، اور نہ حقیقت میں وہ اس کے لیے امن و طمانینت کا موجب بن سکتا ہے۔ اس باب کی مکمل تفصیل پڑھنے کے لیے دیکھیے کتاب الایمان کا پہلا باب۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔